أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. کتاب الفوائد، امام ابن القیم رحمہ اللہ کی وہ عظیم الشان کتاب ہے جو متنوع اور طرح طرح کے فوائد پہ مشتمل ہے. گزشتہ درس میں آپ کو یاد ہوگا کہ تذکرہ ہوا اس بات کا کہ امام ابن القیم رحمہ اللہ سورہ قاف کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں، اور انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ سورہ قاف ایمان کے ان اصولوں پہ مشتمل ہے کہ جن کے ہوتے ہوئے کسی اور عقلی گفتگو کی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے بتایا کہ یہ سورت ایمان کے بنیادی ارکان کے متعلق گفتگو کرتی ہے. مثال کے طور پہ انسان کا آغاز اور آخرت، توحید، نبوت، فرشتوں پہ ایمان اور اس سے ملتے جلتے مسائل، ان مسائل کے بارے میں گفتگو سورہ قاف میں ذکر کی گئی ہے. تو سورہ قاف کے اوپر مزید گفتگو امام ابن القیم رحمہ اللہ جاری رکھے ہوئے ہیں اور بڑی شاندار گفتگو کر رہے ہیں. چنانچہ کہتے ہیں وتأمل كيف دلت السورة صريحا على ان الله سبحانه يعيد هذا الجسد بعينه الذي اطاع وعصى فينعمه ويعذبه. اس عبارت کا ترجمہ کرنے سے پہلے یہ بتا دوں کہ آج کے درس کا موضوع کیا ہے. سورہ قاف کے بارے میں گفتگو ہے، لیکن سورہ قاف کے بارے میں گفتگو کون سے ذیلی موضوع کے اوپر ہے؟ تو آج کے درس کا موضوع یہ ہے کہ اللہ رب العزت روز قیامت جس جسم کو اٹھائیں گے، یہ دنیا والا جسم ہوگا، روز قیامت جس جسم اور روح کو عذاب ملے گا یا نعمتیں ملیں گی، یہ یہی جسم اور یہی روح ہیں جو دنیا میں تھے. اور امام ابن القیم رحمہ اللہ اس گفتگو کے ذریعے فلاسفہ پہ رد کر رہے ہیں، فلسفی حضرات پہ رد کر رہے ہیں، جن کا جو اس چیز کے منکر تھے کہ یہ جسم جو فوت ہو چکے ہوں گے انہی کو اٹھایا جائے گا، انہی کو زندہ کیا جائے گا اور ان پہ آخرت قائم ہوگی. چنانچہ امام صاحب کہتے ہیں وتأمل، آپ غور کریں، کیف دلت السورۃ صریحا علی ان اللہ سبحانہ یعید ھذا الجسد بعینہ الذی اطاع وعصا، کہ یہ سورت
صراحت کے ساتھ وضاحت کے ساتھ کیسے یہ بتا رہی ہے کہ اللہ تعالی اسی جسم کو لٹائیں گے جس نے اللہ تعالی کی اطاعت کی اور جس نے اللہ تعالی کی نافرمانی کی. فَيُنَاعِمُهُ, تو اسی جسم پہ اسی جسم کو اللہ تعالی نعمتیں دیں گے. وَيُعَذِّبُهُ, اور اسی جسم کو اللہ تعالی عذاب دیں گے. كَمَا يُنَاعِمُ الرُّوحَ الَّتِي آمَنَتْ بِعَيْنِهَا, جس طرح اللہ تعالی نعمتیں دیں گے اسی روح کو جو ایمان لائی, اور اللہ تعالی عذاب دیں گے اسی روح کو, الَّتِي كَفَرَتْ بِعَيْنِهَا, جس نے کفر کیا. بِعَيْنِهَا کا معنی کیا ہے, یعنی کہ پہلے بِعَيْنِهِ کا تذکرہ آیا ہے الجسد کے ساتھ, کہ یعید ہاد الجسد بِعَيْنِهِ, کہ اللہ تعالیٰ لٹائیں گے جسم کو بِعَيْنِهِ, یعنی کہ اسی جسم کو, یہ تاکید ہے کوئی اور جسم نہیں ہوگا, یہی جسم ہوگا. اور پھر آگے چل کے کہا یُنَعِمُ الرُّوحَ الَّتِي آمَنَتْ بِعَيْنِهَا, کہ اللہ تعالیٰ اسی روح کو نعمتیں دیں گے جو ایمان لائی, یعنی کہ اسی روح کو. بِعَيْنِهَا کا معنی کیا ہوگا, یہی, یہ تاکید کے لیے ہے. وَيُعَذِّبُ الَّتِي كَفَرَتْ بِعَيْنِهَا, اور اللہ تعالیٰ عذاب دیں گے اسی روح کو جس نے کفر کیا. لَأَنَّهُ سُبْحَانَهُ يَخْلُقُ رُوحًا أُخْرَى غَيْرَ هَذِهِ فَيُنَعِمُهَا وَيُعَذِّبُهَا, یہ نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کوئی اور روح پیدا کریں گے اس روح سے ہٹ کر, چنانچہ اللہ تعالیٰ اس کو نعمتیں دیں گے اور اس کو عذاب دیں گے, نہیں, ایسا نہیں ہوگا. قیامت کے دن اسی جسم کو اٹھایا جائے گا اور اسی کو یا عذاب ملے گا یا انعام ملے گا, اسی روح کو انعام ملے گا یا عذاب ملے گا. تو امام صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ بات ہمیں یہ سورت بتا رہی ہے سورہ قاف, یعنی کہ اس کے دیگر دلائل بھی ہیں لیکن یہ سورت بھی بڑی صراحت کے ساتھ ہمیں یہ عقیدہ بتا رہی ہے. کون سا عقیدہ, کہ قیامت کے روز اسی جسم کو اٹھایا جائے گا اور اسی جسم کو یا نعمتیں ملیں گی یا عذاب ملے گا, اور یہی روح ہوگی جس کو نعمتیں ملیں گی یا عذاب ملے گا. تو امام صاحب نے کہا یہ معلومات ہمیں کہاں سے مل رہی ہیں, اسی سورت سے. تو آئیے دیکھتے ہیں یہ کون سی آیتیں ہیں جن سے ہمیں پتہ چل رہا ہے اس چیز کا. تو یہ آپ کے پاس اگر سورہ قاف ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں آیت نمبر 3 اور 4. خوش نصیب ہیں آپ اور انشاءاللہ میں بھی کہ ہم قرآن کریم کے اوپر کتنی دقت کے ساتھ غور و فکر کر رہے ہیں. امام ابن القیم رحمہ اللہ کے کلام کی روشنی میں قرآن کریم کو ہم بڑی گہرائی کے ساتھ سمجھ رہے ہیں اور اس سے عقیدہ کے گہرے مسائل سمجھ رہے ہیں. تو خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے اوقات ان عظیم آیات کو سمجھنے میں گزر رہے ہیں. تو یہ آیت نمبر 3 دیکھیے. اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا, کافر کیا کہہ رہے ہیں کہ اَإِذَا, کیا جب متنا, ہم فوت ہو جائیں گے, مر جائیں گے, وَكُنَّا تُرَابًا, اور ہم مٹی ہو جائیں گے. تو یہ یوں لگتا ہے کہ جیسے جملہ مکمل نہیں ہوگا. جی ہاں, جملہ مکمل کیسے ہے کہ کیا جب ہم فوت ہو جائیں گے اور ہم مٹی ہو جائیں گے تو پھر ہمیں دوبارہ اٹھایا جائے گا, دوبارہ سے زندہ کیا جائے گا, آخرت قائم ہوگی, حساب کتاب ہوگا. یہ تعجب کے طور پہ وہ کہہ رہے ہیں, انکار کے طور پہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا ممکن نہیں ہے. ہم مر جائیں گے, ہمارا جسم جو ہے وہ کیا ہو جائے گا, بوسیدہ ہو جائے گا, مٹی بن جائے گا, تو پھر کیسے ہمیں دوبارہ اٹھایا جائے گا, کیسے دوبارہ ہمیں کھڑا کیا جائے گا. ذالک رجل بعید, کہتے ہیں کہ یہ لوٹنا بہت بعید ہے, عقل نہیں مانتی اس کو, وہ کہتے ہیں یہ ممکن نہیں ہے.
تو وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارا یہ جسم کیا ہو چکا ہوگا، مٹی ہو چکا ہوگا، تو اسے کیسے دوبارہ زندہ کیا جائے گا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ قرآن ان سے یہ کہتا تھا، نبی علیہ السلام ان سے یہ کہتے تھے کہ یہی جسم اٹھایا جائے گا، وہ کہتے تھے یہ کیسے ممکن ہے؟ اگر اللہ کے نبی ان سے یہ کہتے کہ کوئی اور جسم ہوگا تو شاید وہ اس قدر تعجب کا اظہار نہ کرتے. مزید فرمایا اللہ تعالی نے، قد علمنا، یقیناً ہمیں معلوم ہے، ما تنقص الارض منهم، ہمیں معلوم ہے ان کے جسم کے وہ اجزاء جنہیں زمین کم کر دیتی ہے، زمین کھا لیتی ہے، جو زمین میں مل کے مٹی ہو جاتے ہیں، یہ اجزاء ہمیں معلوم ہیں، یعنی کہ ہم انہی کو زندہ کریں گے، انہی کو ہم اٹھائیں گے، یہ ہمارے علم میں ہیں. وعندنا کتاب حفیظ، اور ہمارے پاس ایک کتاب ہے، حفیظ، جو حفاظت کرنے والی ہے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے علم میں ہے تمہارے جسم کا ایک ایک حصہ، تمہارے جسم کا ایک ایک پارٹ، چاہے وہ مٹی بن چکا ہے، چاہے وہ بکھر چکا ہے، چاہے اسے دائیں بائیں رکھ دیا جائے، میرے علم میں ہے، اور میرے علم کے ساتھ ساتھ یہ لکھا ہوا بھی ہے لوح محفوظ میں. لوح محفوظ میں درج ہے کہ کون سے جسم کا کون سا حصہ مٹی بن جائے گا، کہاں پہ پڑا ہوگا، کہاں موجود ہوگا. تو ان دو آیات سے کیا پتا چلا؟ کہ یہی جسم ہے جس کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا، جس کو کھڑا کیا جائے گا، جس کا حساب کتاب ہوگا، جس پہ آخرت واقع ہوگی. تو امام صاحب کیا فرما رہے ہیں؟ وتأمل، کہ آپ غور کریں، کیف دلت الصورت صریحاً، کیسے اس صورت نے بتایا ہے صراحت کے ساتھ، کیا بتایا ہے؟ کہ علی ان اللہ سبحانہ یعید ھذا الجسد بعینہ، کہ اللہ تعالیٰ اسی جسم کو لٹائیں گے، الذی اقاع وعصا، جس نے اللہ تعالیٰ کی دنیا میں اطاعت کی اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، فینعمہ، تو اسی کو نعمتیں دیں گے، ویعذبہ، اور اسی کو عذاب دیں گے، کما ینعم الروح التی آمنت بعینہا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ اسی روح کو نعمتیں دیں گے جو ایمان لائی، ویعذب التی کفرت بعینہا، اور اسی روح کو اللہ تعالیٰ عذاب دیں گے جس نے کفر کیا. لا، ایسا نہیں ہوگا کہ انہ سبحانہ یخلق روحا اخرى، کہ اللہ تعالیٰ کسی اور روح کو پیدا کریں گے، غیر ہذی، اس روح سے ہٹ کر جو دنیا میں تھی، فینعمہا، چنانچہ اس کو نعمتیں دیں گے اور عذاب دیں گے، ایسا نہیں ہوگا. کما قالہ من لم یعرف المعاد الذی اخبرت به الرسل، جیسا کہ یہ بات کہی ہے، کون سی بات؟ کہ جس روح پہ آخرت قائم ہوگی وہ کوئی اور روح ہوگی، کوئی اور جسم ہوگا. کما قالہ، جیسا کہ یہ بات کہی ہے، کس نے؟ من لم یعرف المعاد، جو نہیں جان سکا اس آخرت کو جس کے بارے میں رسولوں نے بتایا ہے. یعنی کہ یہ دعویٰ کہ جس جسم کو اٹھایا جائے گا، جس پہ آخرت واقع ہوگی، کوئی اور جسم ہوگا، یہ دعویٰ ایسے لوگوں کا ہے جو آخرت کی حقیقت کو نہیں جانتے، جن کو نہیں پتا کہ وہ آخرت جس کے بارے میں نبیوں نے بتایا وہ کون سی آخرت ہے. حیث زعم ان اللہ سبحانہ یخلق بدنا غیر ھذا البدن من کل وجہ، کہ اس شخص نے یہ دعویٰ کیا ہے، کس نے؟ جو آخرت کو صحیح معنوں میں جان نہیں سکا، اس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ یخلق پیدا کریں گے بدن، کوئی جسم غیر ھذا البدن، اس جسم کے سے ہٹ کر، اس جسم کے علاوہ، من کل وجہ، ہر اعتبار سے وہ جسم اس جسم کے علاوہ ہوگا جو دنیا میں تھا. یہ دعویٰ کرنے والوں نے دعویٰ کیا، اور گزارش کر چکا ہوں کنہوں نے؟ فلسفیوں نے. کہتے ہیں علیہ یقع النعیم والعذاب، اسی پہ نعمتیں واقع ہوں گی اور عذاب واقع ہوگا. کس پہ؟ جو نیا بدن اور جسم اللہ تعالیٰ پیدا کریں گے
اور جس پہ آخرت واقع ہوگی. یہ کہنے والوں کا کہنا ہے. والروح عنده عرض من اعراض البدن فيخلق روحا غير هذه الروح وبدنا غير هذا البدن. اور روح ایسے شخص کے ہاں, روح اس کے ہاں کس کے ہاں جو کہتا ہے کہ آخر جو جسم پہ واقع ہوگی یہ دنیا والا جسم نہیں ہوگا. ایسے شخص کے ہاں روح کیا چیز ہے؟ ایسے شخص کے ہاں روح جو ہے یہ جسم کے اعراض میں سے ایک عرض ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ جسم کے اعراض میں سے ایک عرض ہے. ایک ہوتا ہے جوہر اور ایک ہوتا ہے عرض. عرض وہ چیز جو قائم بالغیر ہو, خود اس کا وجود نہ ہو. عرض اس چیز کو کہتے ہیں جو کسی کے سہارے قائم ہو, بذات خود اس کا وجود نہ ہو. اس کا وجود تبھی ہوگا جب وہ چیز ہوگی جس کے سہارے پہ وہ قائم ہے. وہ چیز نہیں ہوگی تو اس کا وجود بھی نہیں ہوگا. اس کو کیا کہتے ہیں؟ عرض. اور جوہر کہتے ہیں اس چیز کو جس کا اپنا وجود ہو. تو صحیح بات کیا ہے کہ روح کیا ہے؟ روح عرض ہے یا جوہر ہے؟ صحیح بات یہ ہے کہ روح جو ہے یہ جوہر ہے. آپ نے وہ حدیث سنی ہوگی کہ جب انسان فوت ہوتا ہے اس کی روح کو آسمانوں کی طرف لے جایا جاتا ہے, آسمانوں کی طرف وہ چڑھتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ روح کا اپنا وجود بھی ہے. جسم زمین پہ پڑا ہے اور روح جا رہی ہے, چڑھ رہی ہے, آ رہی ہے. لیکن یہ لوگ جن کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ جسم جس پہ قیامت قائم ہوگی اس جسم سے ہٹ کر ہوگا جو دنیا میں تھا, ان کے ہاں روح جو ہے جسم کے اعراض میں سے ایک عرض ہے. تو جب جسم تبدیل ہو گیا تو پھر ان کے ہاں روح بھی تبدیل ہوگی, روح بھی کوئی اور ہوگی. کہتے ہیں ان کا اس کا موقف کیا ہے اس آدمی کا؟ کہ فیخلق روحا غیر هذه الروح, کہ اللہ تعالیٰ پیدا کریں گے کوئی روح اس روح کے علاوہ, وبدنا اور کوئی جسم, غیر هذا البدن اس جسم کے علاوہ. تو جسم بھی اور روح بھی اور. وهذا غیر متفقت علیہ الرسل ودل علیہ القرآن والسنة وسائر کتب اللہ تعالی. اور یہ جو عقیدہ ہے, یہ جو سوچ ہے, یہ جو نظریہ ہے, یہ اس سے ہٹ کر ہے جس پہ رسولوں کا اتفاق ہے علیہ الصلوۃ والسلام, اور جس پہ قرآن و حدیث دلالت کرتے ہیں, اور اللہ کی تمام کتابیں دلالت کرتی ہیں. یعنی کہ قرآن سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ وہ جسم جسے روز آخرت عذاب ملے گا یا نعمتیں دی جائیں گی دنیا والا جسم ہوگا. حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ وہ جسم جسے جس پہ آخرت قائم ہوگی اور جسے نعمتیں ملیں گی یا عذاب ملے گا یہ دنیا والا ہی ہوگا. اور دیگر آسمانی کتابوں سے بھی یہی پتہ چلتا ہے. اور روح بھی دنیا والی ہوگی. تو اس آدمی کا نظریہ, یعنی کہ فلاسفہ کا نظریہ, ان کا عقیدہ انبیاء کرام علیہ السلام کے عقیدے سے مختلف, قرآن کے عقیدے سے مختلف, اور آسمانی کتابوں کے عقیدے سے مختلف ہے. قرآن کی دلیل تو آپ کو دی جا چکی ہے, سورہ قاف کی آیت نمبر 3 اور 4. ان سے یہی پتہ چلتا ہے کہ جس جسم پہ آخرت واقع ہوگی یہ دنیا والا جسم ہی ہوگا. اب آپ کے سامنے ایک حدیث رکھنا چاہوں گا. حدیث کیا ہے؟ بخاری شریف کی حدیث ہے, نمبر اس کا ہے 4625, 4625, کہ فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے, ایوہ الناس اے لوگو, انکم محشورون الی اللہ,
تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف اکٹھا کیا جائے گا حفاتن عراتن غرلن، تب تم بے لباس ہوگے، بغیر جوتوں کے ہوگے، خطروں کے بغیر ہوگے۔ ثم قال، پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ آیت پڑھی، کما بدأنا اول خلق نعید وعدا علینا انا کنا فاعلین، کہ جس طرح ہم نے آغاز کیا تھا پہلی پیدائش کا، ہم اس کو لٹائیں گے، اسی کو لٹائیں گے۔ وعدا علینا، یہ ہمارے ذمے وعدہ ہے، یہ ہمارا وعدہ ہے، انا کنا فاعلین، ہم یہ کام کر کے رہیں گے۔ یہ سورہ انبیاء آیت نمبر 104۔ تو کیا پتا چلا اس حدیث سے کہ یہی وہ جسم ہوگا جسے روز قیامت حاضر کیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ بھی کئی دلائل ہیں، چند دلائل کا تذکرہ آگے چل کر بھی آئے گا۔ تو یہاں پہ امام صاحب نے وعدے کر دیا کہ قرآن کا عقیدہ، احادیث کا عقیدہ آخرت کے بارے میں فلاسفہ کے عقیدے سے مختلف ہے، اور جو فلاسفہ کا عقیدہ ہے کہ جس جسم پہ آخرت واقع ہوگی یہ کوئی اور جسم ہوگا، روح بھی کوئی اور ہوگی۔ امام صاحب کہتے ہیں، کون سے امام صاحب؟ امام ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں، وَهَذَا فِي الْحَقِيقَةِ إِنْكَارٌ لِلْمَعَادِ، یہ در حقیقت آخرت کا انکار ہے۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ کوئی اور جسم ہوگا تو پھر یہ آخرت تو نہ ہوئی۔ معاد کا مطلب کیا ہے؟ معاد عود سے ہے، لوٹنا، یعنی کہ اسی جسم کو جس کو پہلی بار پیدا کیا گیا تھا، پھر فوت کیا گیا تھا، جو مٹی بن چکا ہے، اسی کو لٹایا جائے گا، اسی کو زندہ کیا جائے گا۔ تو امام صاحب کہتے ہیں یہ در حقیقت، یہ موقف جو ہے فلاسفہ کا، یہ کیا ہے؟ آخرت کا انکار ہے۔ وَمُوَافَقَةٌ لِقَوْلِ مَنْ أَنْكَرَهُ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ، اور یہ قول جو ہے یہ تائید ہے اس کے قول کی، اس کے موقف کی، جس نے آخرت کا انکار کیا ہے آخرت کی تکذیب کرنے والوں میں سے، تردید کرنے والوں میں سے۔ یعنی کہ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ جس جسم پہ آخرت واقع ہوگی، جس کو عذاب ملے گا یا نعمتیں ملیں گی، یہ دنیا والا جسم نہیں ہوگا، دنیا والی روح نہیں ہوگی، تو حقیقت میں آپ تائید کر رہے ہیں ان لوگوں کی جو آخرت کے وقوع کے منکر ہیں، جو کہتے ہیں آخرت واقع ہی نہیں ہوگی۔ کہتے ہیں کہ یہ قول جو ہے فلاسفہ کا، موافقتن، یہ تائید کر رہا ہے، موافقت کر رہا ہے اس کے قول کی، اس کے موقف کی، جو آخرت کا منکر ہے، مکذبین میں سے، تکذیب کرنے والوں میں سے۔ کیسے اس کی تائید ہو گئی، کیسے یہ آخرت کا انکار ہو گیا جی؟ کہتے ہیں، فَإِنَّهُمْ لَمْ يُنْكِرُوا قُدْرَةَ اللَّهِ عَلَىٰ خَلْقِ أَجْسَامٍ أُخَرْ غَيْرِ هَذِهِ الْأَجْسَامِ يُعَذِّبُهَا وَيُنَعِمُهَا، کیونکہ انہوں نے، کنہوں نے؟ آخرت کی تکذیب کرنے والوں نے، آخرت کا انکار کرنے والوں نے، انہوں نے اس بات کا انکار نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ دوسرے جسم پیدا کرنے پہ قادر ہے، ان اجسام سے ہٹ کر یعذبوہا، ان کو عذاب دے گا، ان کو نعمتیں دے گا، اس کا وہ انکار نہیں کرتے تھے۔ یعنی کہ اگر آپ ان سے یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ جن اجسام کو پیدا کرے گا وہ ان اجسام کے علاوہ ہوں گے جنہیں دنیا میں فوت کیا گیا، قبروں میں دفن کیا گیا، تو اس کا وہ انکار نہیں کریں گے، کیونکہ وہ صبح و شام دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پیدا کر رہا ہے ایک بندے کو، پھر دوسرے کو، پھر تیسرے کو، پھر چوتھے کو، پھر پانچویں کو،
ایک ہزار کو، ایک لاکھ کو، ایک کروڑ کو اللہ پیدا کر رہا ہے، مسلسل کر رہا ہے، تو جب آخرت واقع ہوگی تب بھی پیدا کرے گا، وہ اس کا انکار کبھی نہیں کریں گے. انکار اس کا کرتے ہیں کہ وہی جسم جسے دنیا میں فوت کیا گیا، قبر میں دفن کیا گیا، جو مٹی بن چکا، اس کو اللہ دوبارہ اٹھائیں گے، اس کا وہ انکار کرتے ہیں. کہتے ہیں فَإِنَّهُمْ لَمْ يُنْكِرُوا قُدْرَةَ اللَّهِ، انہوں نے انکار نہیں کیا اللہ کی اس قدرت، اللہ کی قدرت کا، دیگر اجسام کو پیدا کرنے پہ اللہ کی قدرت کے وہ انکاری نہیں تھے. غیر احاد الاجسام، ان اجسام سے ہٹ کر کہ اللہ تعالیٰ دوسرے اجسام کو عذاب دے گا یا نعمتیں دے گا، اس کے وہ انکاری نہیں تھے. کیف، کیسے ممکن ہے کہ وہ اس کا انکار کریں؟ وہم یشہدون النوع الانسانی یخلق شیئا بعد شیئ، جبکہ وہ دیکھ رہے تھے انسانی نوع کو کہ اسے پیدا کیا جا رہا ہے، اس کے کچھ حصے کو کچھ حصے کے بعد. کیا مطلب؟ یعنی کہ اگر آپ یہ کہتے کہ آخرت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ لوگوں کو پیدا کریں گے اور ان میں اور ان کو اللہ تعالیٰ نعمتیں دیں گے یا عذاب دیں گے، اگر آپ کا عقیدہ یہ ہے تو اس کے منکر وہ بھی نہیں ہے جو آخرت کے منکر ہیں. آخرت کے منکر اس بات کے ہیں کہ اسی جسم کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا، اسی روح کو عذاب ہوگا یا انعام ملے گا، اس کے وہ انکاری تھے. ورنہ نئے اجسام کو اللہ پیدا کریں گے، اس کا وہ انکار کیسے کر سکتے ہیں جبکہ وہ دیکھتے تھے صبح و شام نئے سے نئے بچے پیدا ہو رہے ہیں، نئے سے نئے لوگ پیدا ہو رہے ہیں، تو کیسے اس کا انکار کر سکتے تھے؟ کیف، کیسے، ان کے کیسے وہ انکار کر سکتے تھے اس بات کا کہ نئے اجسام کو اللہ تعالیٰ پیدا کریں گے اور انہیں نعمتیں دیں گے یا عذاب دیں گے، کیسے اس کا انکار کر سکتے تھے؟ وہم یشہدون، جبکہ وہ دیکھ رہے تھے النوع الانسانی، انسانی نسل کو، انسانی نوع کو، کہ یخلق شیئا بعد شیئ، اسے پیدا کیا جا رہا ہے ایک شے کے بعد دوسری شے کو. فکل وقت یخلق اللہ سبحانہ اجساما و ارواحا غیر الاجسام التي فنیت، ہر وقت اللہ تعالی پیدا کر رہے ہیں کئی اجسام کو اور کئی روحوں کو ان اجسام سے ہٹ کر جو فوت ہو چکی، جو فنا ہو چکی. فکیف یتعجبون من شیء یشاہدونہ عیانا، وہ کیسے تعجب کر سکتے تھے اس چیز پہ جس کو وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، اپنے سامنے دیکھ رہے تھے؟ تو اس کے وہ منکر نہیں تھے. پھر منکر کس چیز کے تھے؟ امام صاحب کہتے ہیں وانما تعجبوا من عودهم باعيانهم بعد ان مزقهم البلا وصاروا عظاما ورفاتا، ان کا تعجب جو تھا وہ کس چیز پہ تھا؟ انہیں تعجب تھا اس بات پہ کہ خود وہ لوٹنے کے بھی آیانیم، خود وہ یعنی کہ جو فوت ہو چکے ہیں، انہیں تعجب تھا اس بات پہ کہ خود وہ لوٹیں گے بعد اس کے کہ بوسیدگی ان کو ریزہ ریزہ کر چکی ہوگی، ان کا چورا بنا چکی ہوگی، ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر چکی ہوگی. وصاروا عظاما، اور وہ ہڈیاں بن چکے ہوں گے، ورفات ذرات بن چکے ہوں گے. یہ وہ چیز تھی جس پہ انہیں تعجب تھا کہ انہی اجسام کو دوبارہ لوٹنا ہوگا، دوبارہ اٹھایا جائے گا، دوبارہ زندہ کیا جائے گا، جنہیں دفن کیا گیا تھا اور وہ بوسیدہ ہو چکے اور ہڈیاں بن چکے، مٹی کے ذرات بن چکے، ان کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا. اس بات کو نہیں تعجب تھا. ادامن، ہڈیاں، البلا کے معنی کیا؟ بوسیدگی، ان کے بوسیدگی نے مزہ قوم، ان کو ریزہ ریزہ کر دیا، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، چورا بنا دیا ان کا. وصاروا ادامن، اور وہ ہڈیاں بن چکے، ادام عظم ان کی جمع ہے، عظم ہڈی کو کہتے ہیں. رفات کے معنی کیا ہے؟ ریزہ ریزہ، چورا.
فتعجبوا تو انہیں تعجب تھا اس بات پہ کہ ان یکونوا ہم باعیانہم مبعوثین للجزاء کہ خود انہیں اٹھایا جائے گا للجزائی جزا کے لیے سزا کے لیے یا انعام کے لیے بدلہ دینے کے لیے انہیں اٹھایا جائے گا اس پہ انہیں تعجب تھا. بِآیَانِهِمْ خود ان کو مبعوثین اٹھایا جائے گا للجزائی جزا کے لیے حساب کتاب کے لیے سزا وغیرہ کے لیے یا انعام کے لیے. وَلِهَذَا قَالُوا اسی لیے انہوں نے کہا تھا کیا کہا تھا سورہ صافات آیت نمبر 16-16 اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ کیا جب ہم مر چکے ہوں گے اور مٹی بن چکے ہوں گے ہڈیاں بن چکے ہوں گے کیا ہمیں یقینی طور پہ اٹھایا جائے گا قبروں سے زندہ کر کے اٹھایا جائے گا. یہ بات تھی جس پہ انہیں تعجب تھا کہ یعنی کہ وہ جسم جو مٹی بن چکا اس جسم کو دوبارہ اٹھایا جائے گا. یہ بات تھی جس پہ انہیں تعجب تھا اور حیرانگی تھی. یہ سورہ صافات کی آیت نمبر 16 تھی 16. وقالو اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا ذالک رجم بعید اس انداز سے دوبارہ اٹھایا جانا لوٹنا بعید بعید کی بات ہے دور کی بات ہے یعنی کہ یہ عقل اس کو قبول نہیں کرتی یہ ممکن نہیں ہے. یہ سورہ قاف کی آیت نمبر 3 جو تھوڑی دیر پہلے بھی ہم نے پڑھی تھی ولو کان الجزاء انما هو لاجسام غير هذه لم يكن ذلك بعثا ولا رجعا بل يكون ابتداء. اور اگر جزا ہوتی ان اجسام کے لیے جو ان اجسام سے ہٹ کر ہیں تو پھر اس کو باث نہیں کہا جائے گا اس کو رجعت نہیں کہا جائے گا بلکہ اس کو ابتداء کہا جائے گا. یہ قابل غور الفاظ ہیں آپ کی توجہ چاہتا ہوں. امام صاحب کہہ رہے ہیں کون سے امام صاحب؟ امام ابن القیم. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر صورتحال یہ ہوتی کہ جزا و سزا جن اجسام کو ملے گی وہ دنیا والے اجسام نہیں ہوں گے تو اور اجسام ہوں گے نئے اجسام ہوں گے تو پھر آخرت کو باث کیوں کہتی ہیں؟ باث کا معنی کیا ہوتا ہے؟ دوبارہ اٹھانا دوبارہ زندہ کرنا. پھر رجعن کیسے ہو ممکن کہا جائے گا؟ رجعن کا معنی ہے لٹانا یعنی کہ جو پہلے تھا اس کو لٹانا. اگر نئے اجسام ہوں گے تو پھر ان کے اوپر یہ الفاظ تو نہیں بولنے چاہیے جبکہ قرآن نے ان کے لیے الفاظ استعمال کیے ہیں. پھر تو بل یکون ابتدان اگر یہ نئے جسم ہوں گے تو پھر تو یہ نیا آغاز ہوگا پھر اس کو رجعن نہیں کہنا چاہیے باث نہیں پھر اس کو کہنا چاہیے جبکہ قرآن سورہ صافات آیت نمبر 16 جو بھی ہم نے پڑھی ہے 16 اس میں کیا کہہ رہا ہے اِنَّا لَمَبْعُوثُونَ وہ کہتے ہیں ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا ہمیں دوبارہ اٹھایا جائے گا. ذَلِكَ رَجُمْ بَعِيد سورہ قاف آیت نمبر 3 کہ انہوں نے کہا کہ جب ہم مٹی ہو جائیں گے ہڈیاں بن جائیں گے ہمیں دوبارہ اٹھایا جائے گا. ذَلِكَ رَجُمْ بَعِيد یہ دور کی بات رکھتی ہے. تو اگر جزا و سزا ان اجسام سے ہٹ کر دیگر نئے اجسام کے لیے ہوتی تو پھر اس معاملے کو باث نہ کہا جاتا رجع نہ کہا جاتا بلکہ آغاز کہا جاتا. ولم یکن لقولہ اور دوسری بات یہ ہے کہ ولم یکن لقولہ قد علمنا ما تنقص الارض منهم کبیر معنا پھر اس آیت کا کوئی بڑا مقصد نہ ہوتا. کس آیت کا؟ کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان لوگوں سے جنہوں نے کہا تھا کہ جب ہم مٹی بن جائیں گے ذرات بن جائیں گے تو کیا ہمیں دوبارہ اٹھایا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا قد علمنا ہمارے علم میں ہے ہمیں معلوم ہے. کیا معلوم ہے؟ ما تنقص الارض منهم زمین تمہارے جن جن اعضاء کو کم کر رہی ہے ان کو مٹی بنا رہی ہے بازو کو کم کر دیا. کیسے؟ مٹی بنا دیا.
ناگ کو کم کر دیا کیا مطلب اسے مٹی بنا دیا تو زمین تمہارے جسم کے جن جن اعضاء کو کم کر رہی ہے مٹی کی شکل دے رہی ہے قد علمنا وہ ہمیں معلوم ہے تو اگر اللہ تعالیٰ نے ان اجسام کو نہیں اٹھانا ان کو زندہ نہیں کرنا ان پہ آخرت واقع نہیں کرنی تو پھر اس آیت کا مطلب کیا ہے کہ ہمیں تمہارے اعضاء معلوم ہیں پھر تو اللہ تعالیٰ یہ کہتے کہ بھائی تم کیوں کہتے ہو کہ ہمارے جسم مٹی ہو چکے ہوں گے تو ہمیں کیسے اٹھایا جائے گا ہم نے تمہارے اس جسم کو نہیں اٹھانا نئے جسم کو اٹھانا ہے جبکہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم کہتے ہو کہ ہم مٹی بن چکے ہوں گے ہماری ہڈیاں بسیدہ ہو چکی ہوں گی کیسے اٹھایا جائے گا اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تمہارے جسم کا ایک ایک حصہ ہمارے علم میں ہے فَإِنَّهُ سُبْحَانَهُ جَعَلَ هَذَا جَوَابًا لِسُؤَالِ الْمُقَدَّرِ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک مقدر سوال کا جواب بنایا ہے کس کو یہ جو اللہ نے کہا نا قد علمنا ما تنقص الارض منهم کہ زمین تمہارے جسم کے جن اجزاء کو کھا جائے گی مٹی بنا دے گی وہ اجزاء ہمارے علم میں ہیں ہمارے علم میں ہوں گے تو اللہ تعالیٰ تو امام القیم کہتے ہیں کہ یہ جو الفاظ ہیں اللہ تعالیٰ کے یہ ایک سوال کا جواب ہے سوال مذکور نہیں ہے یہاں پہ سوال مقدر ہے پوشیدہ ہے اس کا تذکرہ نہیں کیا گیا سوال کیا ہوگا سوال یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ جب ہم مٹی ہو جائیں گے جب ہم ذرات بن چکے ہوں گے تو کیسے پتا چلے گا کہ ہمارے جسم والی مٹی کون سی ہے دوسرے جسم والی مٹی کون سی ہے اللہ نے اس سوال کا جواب دیا کہ ہمیں معلوم ہے تمہارے جسم کا ایک ایک حصہ وَهُوَ أَنَّهُ يُمَيِّزُ تِلْكَ الْأَجْزَاءَ الَّتِي اِخْتَلَطَتْ بِالْأَرْضِ وَاسْتَحَالَتْ إِلَى الْعَنَاصِرِ بِحَيْثُ لَا تَمَيَّزْ کہ اللہ تعالیٰ ان اجزاء کو الگ کر دیں گے جو زمین کے ساتھ خلط ملت ہو چکے ہوں گے اور تبدیل ہو چکے ہوں گے عناصر میں مٹی وغیرہ کی شکل میں بحیث لا تتمیز اور مٹی وغیرہ کی شکل میں تبدیل ہو کر ایسے ہو چکے تھے کہ لا تتمیز وہ شناخت نہیں ہوتے تھے وہ پہچانے نہیں جاتے تھے فاخبر سبحانہ تو اللہ تعالی نے بتایا کہ انہ قد علم ما تنقص الارض من لحومهم وعظامهم وشعارهم کہ اللہ تعالی کو معلوم ہے کیا معلوم ہے اللہ کو معلوم ہے من لحومہم ان کے گوشت میں سے وعدام ان کی ہڈیوں میں سے وشعارہم اور ان کے بالوں میں سے ما تنقص الارض جس کو زمین کم کر رہی ہے کھا رہی ہے مٹی بنا رہی ہے وَأَنَّهُ كَمَا هُوَ عَالِمٌ بِتِلْكَ الْأَجْزَاءِ اور بے شک جیسے اللہ تعالی ان اعضاء کے بارے میں علم رکھتا ہے فَهُوَ قَادِرٌ عَلَىٰ تَحْصِيلِهَا وَجَمْعِهَا بَعْدَ تَفَرُّقِهَا وَتَعْلِيفِهَا خَلْقًا جَدِيدًا جیسے اللہ تعالیٰ ان اجزاء کے بارے میں علم رکھتا ہے ایسے اللہ تعالیٰ قدرت رکھتا ہے کس بات کی عَلَىٰ تَحْصِيلِهَا ان اجزاء کو پا لینے کی وَجَمْعِهَا اور ان کو جمع کر لینے کی بَعْدَ تَفَرُّقِهَا ان کے الگ الگ ہو جانے کے بعد وَتَعْلِيفِهَا خَلْقًا جَدِيدًا اور انہیں نئی تخلیق کی شکل میں جوڑنے کی بھی اللہ تعالیٰ قدرت رکھتا ہے تو امام صاحب کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کیا بتا دیا اللہ نے یہاں پہ ایک تو بتایا اپنا علم کیا مطلب اللہ نے بتا دیا کہ تمہارے جسم کا جو حصہ مٹی بن چکا ہوگا وہ میرے علم میں ہوگا چاہے تمہارے جسم کے اعضاء کو الگ الگ پھینک دیا جائے امام ابن القیم رحمہ اللہ بہت ہی خوبصورت انداز میں بتا رہے ہیں کہ ہمارے انہی اجسام کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا اور انہی کو روز قیامت جنت یا جہنم میں بھیجا جائے گا
اور اس ضمن میں کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ قاف میں بتا دیا، یہ بتا دیا کہ میرے علم میں ہیں تمہارے جسم کے وہ اعضاء جو مٹی بن جائیں گے، تمہارا گوشت، تمہاری ہڈیاں، تمہارے بال، ان میں سے جو جو چیز ہڈی بن جائے مٹی بن جائے گی وہ اللہ تعالیٰ کے علم میں رہے گی، اور جیسے اللہ تعالیٰ ان اجزاء کا علم رکھتے ہیں ایسے ہی اللہ تعالیٰ ان اجزاء کو جمع کرنے پہ بھی قادر ہیں۔ ایک ہے کہ پتا ہونا کہ یہ جسم مٹی بن کے یہ مٹی وہاں پڑی ہے، یہ مٹی وہاں پڑی ہے، ایک چیز یہ ہے، یہ اللہ کا علم ہے۔ دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ اس مٹی کو جمع کرنا اور اسے اسی جسم کی شکل دوبارہ دینی، اللہ تعالیٰ اس پہ بھی قادر ہے۔ تو علم بھی ہے، قدرت بھی ہے۔ تو یہ ترجمہ پھر سن لیں، فاخبر سبحانہ، اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ انہ قد علیما، اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے، ما تنقص الارض من لحومهم وعظامهم وشعارهم، اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے ان کا گوشت، ان کی ہڈیاں اور ان کے بالوں میں سے جس جس چیز کو زمین کم کر دیتی ہے، ان کے مٹی کی شکل دے دیتی ہے، کھا جاتی ہے۔ دوسری بات، وَأَنَّهُ كَمَا هُوَ عَالِمٌ بِتِلْكَ الْأَجْزَاء، جیسے وہ علم رکھتا ہے ان اجزاء کا، ان اعضاء کا، فَهُوَ قَادِرٌ، تو وہ قادر بھی ہے، قدرت بھی رکھتا ہے، عَلَى تَحْصِيلِهَا وَجَمْعِهَا، ان اجزاء کو حاصل کرنے کی، ان کو جمع کرنے کی، بعد تفرقیہا، ان کے الگ ہو جانے کے بعد، وتالیفہا خلقاً جدیدہ، اور ان کو نئی تخلیق کی شکل دینے کی، نئی شکل میں جوڑنے کی بھی اللہ طاقت رکھتا ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں امام صاحب، وَهُوَ سُبْحَانَهُ يُقَرِّرُ الْمَعَادَ بِذِكْرِ كَمَالِ عِلْمِهِ وَكَمَالِ قُدْرَتِهِ وَكَمَالِ حِكْمَتِهِ، اللہ سبحانہ وتعالی آخرت کے وقوع کا اثبات کر رہے ہیں، یقررو اثبات کر رہے ہیں، المعادہ آخرت کا، اللہ تعالیٰ آخرت کے وقوع کا اثبات کر رہے ہیں، کیسے؟ بذکری کمال علم ہی، اپنا کامل علم ذکر کر کے، وہ کمال قدرت ہی، اور اپنی کامل قدرت ذکر کر کے، وہ کمال حکمت ہی، اور اپنی کامل حکمت ذکر کر کے۔ یعنی کہ اللہ نے ذکر کیا کہ میں جانتا ہوں یہ اعضاء کہاں پڑے ہوں گے، چاہے مٹی بن جائیں، میں قدرت رکھتا ہوں ان کو دوبارہ زندہ کرنے کی، اور ان کو زندہ کرنے کے پیچھے حکمت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنا کامل بتا رہے ہیں کہ میں کامل علم والا ہوں اس معاملے میں، بلکہ اللہ تعالیٰ ہر معاملے میں ہے لیکن یہاں پہ تذکرہ اس کا ہو رہا ہے، تو میں اس معاملے میں کامل علم والا ہوں، کامل قدرت رکھتا ہوں، اور میری حکمت بھی کامل ہے۔ تو یہ چیزیں ذکر کر کے، تین چیزیں ذکر کر کے اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ آخرت آئے گی، آخرت واقع ہوگی، اللہ آخرت کا اثبات کر رہے ہیں۔ کیوں کیوں اللہ تعالیٰ ان تین چیزوں کے ذریعے آخرت کا اثبات کر رہے ہیں؟ امام صاحب کہتے ہیں، فَإِنَّا، کیونکہ، شبہ المنکرین لہو، وہ لوگ جو آخرت کے منکر ہیں ان کے شبہات، فَإِنَّ شُبَهَ الْمُنْكَرِينَ لَهُ كُلَّهَا، ان کے تمام کے تمام شبہات، منکرین آخرت کے تمام شبہات، تَعُودُ إِلَى ثَلَاثَةِ أَنْوَاعٍ، وہ تین اقسام کی طرف لوٹتے ہیں۔ یعنی کہ منکرین آخرت کے جو شبہ ہیں، ان کے جو اعتراضات ہیں، وہ اس کی تین اقسام بنتی ہیں، جتنے بھی ان کے شبہات ہیں وہ انہی تین اقسام کا حصہ بنیں گے۔ تو آخرت کے جو منکرین ہیں، ان کے جو شبہات ہیں، ان کی جب آپ اقسام بنائیں گے تو تین ہی بنیں گی، چوتھی قسم نہیں بنیں گی۔ وہ تین اقسام کیا ہے؟ امام صاحب کہتے ہیں، احدہا، ان تین اقسام میں سے پہلی قسم، اختلاط اجزائہم باجزاء الارض علی وجہ
لا يتميز ولا يحصل معه تميز شخص عن شخص، کہ ان کے اجزاء خلط ملط ہو چکے ہوں گے، مکس ہو چکے ہوں گے زمین کے اجزاء کے ساتھ، على وجہ ایسی شکل میں کہ لا يتميز، شناخت نہیں ہو سکے گی، علیحدگی نہیں ہو سکے گی. زمین کے اجزاء اور انسانی جسم کے اعضاء آپس میں مکس ہو چکے ہوں گے، علیحدگی نہیں ہو سکے گی. ولا يحصل معه، اور اس شکل کے ساتھ جس شکل میں یہ مکسنگ ہو چکی ہے، یہ خلط ملط ہو چکے ہوں گے، اس شکل کے ساتھ لا يحصل تميز شخص عن شخص، ایک شخص کا دوسرے شخص سے جدا ہونا یہ ممکن نہیں ہوگا. یہ ہے جی ان کا پہلا شبہ، ان کا جو آخرت کے کیا ہے منکر ہیں. وہ کہتے ہیں کہ انسان کے اعضاء زمین کے اعضاء کے ساتھ ایسی شکل میں مکس ہو چکے ہوں گے، مل چکے ہوں گے کہ شناخت باقی نہیں رہے گی، پتہ نہیں چلے گا یہ حصہ زمین کا ہے کہ انسان کا ہے، یہ مٹی وہ ہے جو انسان کے جسم سے مٹی کی شکل بن چکی ہے اور یہ حقیقی مٹی ہے، یہ پتہ نہیں چل سکے گا اور ان کو الگ کرنا ممکن بھی نہیں ہوگا. یہ پہلا شبہ ہے آخرت کے منکرین کا. آسانی دوسرے نمبر پہ، دوسری قسم ان کے شبہات کی، کہ ان القدرت لا تتعلق بذالک، کہ قدرت جو ہے اس کے ساتھ متعلق نہیں ہوگی. کیا مطلب؟ یعنی کہ یہ کام ناممکن ہے، یعنی کہ کسی کی قدرت میں نہیں ہے کہ وہ جسم جو مٹی بن چکا اس کو دوبارہ زندہ کرے، اس کو دوبارہ شکل دے، ٹانگ کی، پاؤں کی، بازو کی، کندھے کی، ناک کی، چہرے کی، داڑھی کی، اس جسم کو یہ شکل دینا دوبارہ کسی کے لیے ممکن نہیں، کیونکہ مٹی ہو گئی نا. تو پہلے نمبر پہ کیا کہا تھا؟ علم کا انکار، یعنی کہ پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ والی مٹی انسانی جسم سے تبدیل ہوئی ہے اور یہ حقیقی مٹی ہے. اور دوسرے نمبر پہ کہ پتہ چل بھی جائے تو قدرت نہیں ہوگی. ان القدرت لا تتعلق بذالک، قدرت اس سے متعلق نہیں ہوگی. الثالث، آخرت کے منکرین کے شبہات کی تیسری قسم، ان ذالک امر لا فائدہ فیہ، یہ ایک ایسی چیز ہے کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. کس کا؟ کہ وہ جسم جو مٹی بن چکے انہیں آپ دوبارہ اٹھائیں، دوبارہ زندہ کریں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. وَإِنَّمَا الْحِكْمَةُ اِقْتَضَتْ دَوَامَ هَذَا النَّوْعِ الْإِنسَانِ شَيْئًا بَعْدَ شَيْئٍ هَكَذَا أَبَدًا. حکمت کا تقاضا یہ ہے، کیا؟ کہ یہ نوع انسانی ہمیشہ رہے، اس کا کچھ حصہ دوسرے کچھ حصے کے بعد رہے اسی طرح ہمیشہ. کیا مطلب جی؟ مطلب آگے خود بتا رہے ہیں امام صاحب کہ کلما مات جیل خلفہ جیل آخر، جب بھی ایک نسل فوت ہو جائے خلفہ اس کی جانشین بنے جیل آخر کوئی دوسری نسل، جب بھی ایک نسل فوت ہو اس کے بعد آئے کوئی دوسری نسل، اس طرح انسانی نو چلتی رہے، انسانی یہ نسل چلتی رہے، یہ حکمت کا تقاضا ہے، یہ سلسلہ ختم نہیں ہونا چاہیے. فاما ان یمیت النوع الانسانی کلا، جہاں تک تعلق ہے اس بات کا کہ وہ اللہ تعالی فوت کرے نوع الانسانی کلا تمام انسانی نو کو، ثم یحییہ بعد ذلک، پھر اس کے بعد اس کو زندگی دے، زندہ کرے، فلا حکمت فی ذلک، اس میں کوئی حکمت نہیں ہے. تو آخرت کے منکرین کے جو شبہات تھے، جو آخرت کو مانتے نہیں تھے، ان کے شبہات ان لوگوں کے سامنے جو آخرت کو مانتے تھے، ان کے سامنے جو شبہات وہ پیش کرتے تھے، وہ تین طرح کی ہوتے تھے. نمبر ایک، کہ پتہ نہیں چلے گا کہ جس کو قبر میں دفن کیا تھا اور وہ مٹی بن چکا، اب وہ مٹی کس کی ہے کس کی نہیں ہے، اور وہ یہ حقیقی مٹی ہے یا یہ وہ مٹی ہے جو کسی کوئی انسان کا جسم تھا. نمبر دو،
پتہ چل بھی جائے تو اسے اب دوبارہ انسان بنانا یہ ممکن نہیں ہے. نمبر تین, اگر ممکن ہو بھی تو یہ کام کرنے کا فائدہ نہیں ہے, اور کوئی بھی حکمت والا یہ کام نہیں کرے گا, کوئی بھی حکیم ذات یہ کام نہیں کرے گی. تو یہ کیا تھے ان کے شبہات, اور وہ تین طرح کے ہیں جیسا کہ آپ جان چکے ہیں. تو امام صاحب کہتے ہیں فجاءت براہین المعادی فی القرآنی مبنیتن علی ثلاثتی اصول. تو قرآن کریم میں جو آخرت کے دلائل آئے ہیں وہ تین بنیادوں پہ مبنی ہیں, تین اصولوں پہ مبنی ہیں. ثلاثتی اصول کیا ہو گیا؟ تین اصول, تین بنیادیں. براہین المعاد, براہین کس کو کہتے ہیں؟ دلائل کو. المعاد آخرت. تو قرآن کریم میں آنے والے آخرت کے دلائل آئے ہیں اس حال میں کہ وہ تین اصولوں پہ مبنی ہیں. احدہا, پہلا اصول کیا ہے جی؟ تقریر کمال علم رب سبحانہ, رب کے کامل علم کا اثبات آخرت کو ثابت کرنے کے لیے کہ آخرت برحق ہے, واقعی قائم ہوگی. قرآن کریم نے کیا کیا ہے؟ نمبر ایک یہ ثابت کیا کہ اللہ کامل علم والا ہے. کیا مطلب؟ تم کہتے ہو کہ آخرت ممکن نہیں ہے, کیوں؟ پتہ ہی نہیں چلے گا جناب کہ یہ کس کا جسم کہاں دفن کیا تھا, اور وہ مٹی بن گیا تو کس کی مٹی کہاں پہ ہے, یہ سب چیزیں پتہ نہیں چلیں گی. تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ میں کامل علم والا ہوں, اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھ سے تمہارے جسم کے اعضاء مخفی نہیں رہیں گے. تو آخرت, قرآن کریم میں جو آخرت کے دلائل آئے ہیں وہ تین اصولوں پہ مبنی ہیں. تو پہلا اصول کیا ہے؟ تقریر کمال علم ربی, رب کے کامل علم کا اثبات. کما قالا, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے فی جواب من قالا, اس کے جواب میں جس نے یہ کہا تھا, جس نے یہ اعتراض کیا تھا, جس نے کہا تھا من یحیی العظام وہی رمیم, من کون یحیی زندہ کرے گا العظام ہڈیوں کو, وہی رمیم جبکہ وہ بوسیدہ ہوں گی. ان کیسے ممکن ہے آخرت واقع ہوگی, جسم ہڈیاں بن چکے ہوں گے اور ہڈیاں بھی بوسیدہ ہو چکی ہوں گی, انہیں کون زندہ کرے گا؟ قل, آپ کہہ دیجئے, اللہ کا جواب آیا, آپ کہہ دیجئے یحییھا, ان کو حیات بخشے گا, ان کو زندہ کرے گا. کن کو؟ ان ہڈیوں کو. کون؟ الذی انشأھا, جس نے ان کو پیدا کیا ہے, اول مرہ, پہلی بار. جب یہ ہڈیاں نہیں تھیں تو اللہ نے ان کو بنایا, ان کو وجود دیا. اب اگر یہ ہڈیاں بوسیدہ ہو چکی ہیں, مٹی بن چکی ہیں, تو تم کہتے ہو کون پیدا کرے گا, کون زندگی دے گا؟ وہی دے گا جس نے ان کو تب پیدا کیا تھا جب یہ موجود ہی نہیں تھی. وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ, اور وہ ہر مخلوق کے بارے میں علیم, خوب علم رکھنے والا ہے. لو جی, آخرت کا انکار کر رہے تھے نا کہ ہڈیاں بوسیدہ ہو چکی ہوں گی, کون زندگی دے گا؟ اللہ نے کہا وہی جس نے پہلی بار پیدا کیا تھا, ان کے پہلی بار بھی میں نے پیدا کیا تھا, دوبارہ بھی زندگی میں دوں گا, اور پھر میں ہر مخلوق کے بارے میں علم رکھتا ہوں. اللہ نے اپنے علم کا تذکرہ کیا ہے ان کے اوپر رد کرتے ہوئے جو آخرت کا انکار کر رہے تھے. یہاں پہ وہ حدیث ہے, ٹائم میں دیکھ رہا ہوں بہت کم ہے, اور اس حدیث کا تذکرہ کرنا بھی یہاں پہ نہایت مفید ہے, اس سے بھی آپ کا عقیدہ مزید پختہ ہوگا. حدیث آپ نے کئی دفعہ پہلے وہ سنی ہوئی ہے, لیکن آج کا جو سبق ہے اس کے لحاظ سے اس حدیث کا تذکرہ بہت مفید ہوگا. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے, نمبر ہے 3481.
یہ دیکھیے گا ذرا، جناب ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، کان رجل یصرف علی نفسہ، ایک آدمی اپنے اوپر بہت ظلم کرتا رہا، ان کے بڑے گناہ کرتا رہا، فلما حضر الموت، جب موت آنے لگی، قال لبنی، اس نے اپنے بیٹوں سے کہا، اذا انا مت، جب میں فوت ہو جاؤں، فاحرقونی، مجھے آگ لگا دینا، ثم اطحنونی، پھر مجھے پیس ڈالنا، ثم ذرونی فی الریح، پھر میری راکھ کو ہوا میں اڑا دینا، فواللہ، کیونکہ اللہ کی قسم، لئن قدر علی ربی، اگر میرے رب نے مجھے مجھ پہ قدرت پا لی، مجھے پکڑ لیا، تو لیعذبنی عذابا ما عذبہ احدا، تو مجھے ایسا عذاب دے گا جیسا عذاب اس نے کبھی کسی کو نہیں دیا ہوگا، فلما ماتا، تو جب وہ آدمی فوت ہو گیا، فعل بھی ذالک، تو اس کے ساتھ یہی کچھ کیا گیا، کیا کچھ، جس کا اس نے تقاضا کیا تھا، اس کی اولاد نے ایسے ہی کیا، فامر اللہ الارض، تو اللہ نے زمین کو حکم دیا، فقالت، اللہ نے کہا زمین سے، اجمعی، جمع کرو، ما فی کی منہ، جو تمہارے اندر اس کے جسم میں سے ہے، لو جی، اب جسم کون سے جسم کو اللہ تعالیٰ دوبارہ اٹھا رہے ہیں، اسی جسم کو نا جس کو دفن کیا گیا تھا، کوئی اور جسم نہیں ہے، اجمعی ما فی کی منہ، جمع کرو جو اس کے اجزاء تم میں ہیں، اے زمین، زمین سے کہا جا رہا ہے، ففعلت، زمین نے ان تمام اجزاء کو جمع کر دیا، فاذا ہوا قائم، تو اچانک وہ آدمی کھڑا تھا، صحیح سلامت، فقالت، اللہ تعالی نے کہا، ما حملک علی ما صنعت، جو کچھ تو نے کیا ہے اس پہ تجھے کس چیز نے آمادہ کیا، کس نے ابارا، کیوں تو نے حرکت کی، قال، اس نے کہا، یا ربی، اے میرے رب، خشیتک، تیرے ڈر نے، کیونکہ تیرے عذاب سے میں ڈر گیا تھا، فغفر لہ، تو اللہ نے اس کو معاف کر دیا، تو آپ دیکھیے یہ حدیث کیا بتا رہی ہے، کہ اللہ نے اسی جسم کو کیا اجزاء جمع کیے ہیں، حالانکہ وہ اجزاء کس شکل میں ہو چکے تھے، راہ کی شکل میں، تو اللہ علم رکھتے ہیں اس کے ایک ایک حصے کا، اور قدرت رکھتے ہیں اس کو دوبارہ زندہ کرنے کی بھی، تو یہ آیات جو پڑھی گئی ہیں پہلے، من یحیی العظام وهی رمیم، یہ سورہ یاسین آیت نمبر 78 اور 79، 78 اور 79، اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے، آج نیٹ کا مسئلہ ہے، آپ نے ہمت نہیں ہارنی، حوصلہ نہیں ہارنا، علم کی راہ میں مشکلات آتی ہیں، اور انشاءاللہ یہ نیٹ کا مسئلہ حل کرنے کی ہر ممکن کوششیں جاری ہیں، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آسانی پیدا کرے گا، تو آپ نے ہمت نہیں ہارنی، بہت آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ایسی گفتگو عام دروس میں سننے کو نہیں ملتی، یہ تو ہم کتاب پڑھ رہے ہیں براہ راست، امام القیم رحمہ اللہ کی گفتگو سن رہے ہیں، تو امام صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ قرآن کریم میں جو آخرت کے دلائل آئے ہیں وہ تین اصولوں پہ مبنی ہیں، نمبر ایک، اللہ تعالیٰ کے کامل علم کا اثبات، اور اس کی بارے میں امام صاحب نے سورہ یاسین کی آیتیں پیش کی، اس کے بعد کہتے ہیں وَقَالَ، اللہ نے یہ بھی کہا ہے کہ وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ ان ربک هو الخلاق العلیم، یقیناً قیامت آنے والی ہے، تو آپ اچھے طریقے سے درگزر کریں، قیامت آنے والی ہے، آپ ان لوگوں سے بہترین انداز میں درگزر کریں، ان ربک هو الخلاق العلیم، یقیناً تیرا رب بہت پیدا کرنے والا ہے، پیدا کرنے میں کامل ہے، العلیم، کامل علم رکھنے والا ہے، اب دیکھیے یہاں پہ بھی اللہ نے قیامت کا تذکرہ کیا، اور ساتھ ہی کیا کہا کہ میں پیدا بھی کرنے والا ہوں، علم بھی رکھنے والا ہوں، یعنی کہ میں تمہیں دوبارہ پیدا کروں گا، اور مجھے علم ہے
کس کا جسم کہاں پہ ہے، کس کو کیسے پیدا کرنا ہے. پھر آگے دیکھیں، یہ سورہ ہجر تھی آیت نمبر 85 اور 86، 85-86. اس کے بعد سورہ قاف آیت نمبر 4-4، قد علمنا ما تنقص الارض منهم، ہمیں معلوم ہیں ان کے جسم کے وہ اعضاء جن کو زمین کم کر دیتی ہے، جن کو زمین کھا جاتی ہے، جن کو زمین مٹی بنا دیتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے آخرت کے دلائل دیتے ہوئے تذکرہ کس کا کیا ہے بار بار ان آیات میں؟ اپنے علم کا. آگے چلیں، وثانی، اور دوسرا اصول قرآن کریم میں آخرت کے جو دلائل آئے ہیں ان کے بارے میں دوسرا اصول کیا ہے؟ تقریر کمال قدرتہ، اللہ تعالیٰ کی کامل قدرت کا اس بات کہ اللہ تعالیٰ یہ بتاتے ہوئے کہ آخرت واقعی آئے گی ذکر کرتے ہیں کہ میں کامل قدرت والا ہوں، یعنی کہ میں زندہ کرنے پہ قادر ہوں. کا قول یہ تعالیٰ، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان، اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم، سورہ یاسین آیت نمبر 81. کیا نہیں ہے وہ جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا اس بات پہ قادر نہیں ہے کہ وہ ان کی طرح کے لوگ پیدا کرے؟ یعنی کہ تم کہتے ہو کہ ہمیں اللہ کیسے دوبارہ پیدا کرے گا، کیسے اٹھائے گا؟ اے انسان، اپنا قد دیکھ، اپنی لمبائی دیکھ، کتنی ہے تمہاری لمبائی؟ 5 فٹ، 6 فٹ، 7 فٹ. اللہ نے وہ بڑے بڑے لمبے وسیع آسمان پیدا کر ڈالے، زمینیں پیدا کر ڈالیں، اس اللہ کے لیے تمہیں دوبارہ پیدا کرنا کیوں کر مشکل ہوگا؟ وقولہی، اور اللہ کا یہ بھی فرمان ہے، بلا، کیوں نہیں، قادرین، ہم قدرت رکھنے والے ہیں، علی اس بات کی کہ ان نسوی بنانا، کہ ہم انسان کے پورے برابر برابر بنائیں، ٹھیک ٹھیک بنائیں. یہ کہاں پہ کہا اللہ نے؟ سورہ قیامہ میں آیت نمبر 4. اس سے پہلے آیت نمبر 3 کیا ہے؟ کیا یحسب الانسان الا نجم عظاما، کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیاں جمع نہیں کر سکیں گے؟ بلا، کیوں نہیں، قادرینا، ہم تو اس بات کی بھی قدرت رکھتے ہیں کہ اس کے پورے ویسے بنائیں جیسے پہلے تھے. تو یہ کیا ہوئی؟ قدرت ہوئی. ان کے انسان کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دوبارہ نہیں اٹھا سکتا، ہماری ہڈیوں کو جمع نہیں کر سکتا، اللہ نے کہا ہم تو تمہارے پورے بھی ویسے ہی بنائیں گے جیسے پہلے تھے. وقولی، اور اللہ کا یہ بھی فرمان ہے، ذالک بان اللہ هو الحق وانه یحیی الموتى وانه علی کل شیء قدیر، کہ اللہ تعالیٰ حق ہے اور وہی مردوں کو زندہ کرتا ہے اور وہ ہر چیز کی قدرت رکھتا ہے. یہ دیکھیں، اللہ مردوں کو زندہ کرتا ہے، وہ ہر چیز کی قدرت رکھنے والا ہے. یہاں پہ بھی اللہ نے مردوں کا زندہ کرتے ہوئے اپنی قدرت کا تذکرہ کیا کہ میں قادر ہوں زندہ کرنے پہ. یہ سورہ حج کی آیت نمبر 6 ہے، 6. وَيَجْمَعُ سُبْحَانَهُ بَيْنَ الْأَمْرَيْنِ، اور اللہ تعالیٰ ان دونوں چیزوں کو جمع بھی کر دیتا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ آخرت کے دلائل دیتے ہوئے دونوں چیزیں ایک ساتھ بھی ذکر کرتا ہے. کیا؟ کہ میں علیم بھی ہوں، قادر بھی ہوں، میں علم بھی رکھنے والا ہوں، میرا علم بھی کامل، میری قدرت بھی کامل. اللہ تعالیٰ جمع کر دیتے ہیں بین الامرین، ان دونوں چیزوں کو، کما فی قولی، جیسا کہ اللہ کے اس فرمان میں ہے، اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم بلا وہو الخلاق العلیم، کیا وہ جس نے آسمانوں کو پیدا کیا اور زمین کو پیدا کیا وہ قدرت نہیں رکھتا اس بات کی کہ وہ ان کی طرح کے پیدا کرے؟ بلا، کیوں نہیں، وہو الخلاق، وہ خوب پیدا کرنے والا ہے، العلیم، کامل علم والا ہے. تو یہ دو اصول ہو گئے. اس کے بعد ہے تیسرا اصول، کمال حکمت ہی، اللہ تعالیٰ کی کامل حکمت. اللہ نے یہ بھی بتایا کہ میری حکمت کامل ہے، میری حکمت میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ کے ہر کام کے پیچھے حکمت ہوتی ہے. کقولہ تعالی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین، سورہ دخان آیت نمبر 38-38، کہ ہم نے نہیں پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ ان کے مابین ہے لاعبین، کھیلتے ہوئے. یعنی کہ کوئی یہ نہ سمجھے
کہ ہمارا آسمانوں کو اور زمین کو اور جو ان کے مابین انسان وغیرہ ہیں ان کو پیدا کرنا کوئی کھیل تماشا ہے نہیں اس کے پیچھے حکمت ہے ہم نے کوئی بھی کام کھیل تماشے کے طور پہ نہیں کیا فضول نہیں کیا ہمارے ہر کام کے پیچھے حکمت ہے وقولی اور اللہ تعالیٰ کا یہ بھی فرمان ہے سورہ سات آیت نمبر 27 وما خلقنا السماء والارض وما بينهما باطلا اور ہم نے نہیں پیدا کیا آسمان کو اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے باطل یعنی کہ ہم نے آسمان و زمین اور جو کچھ ان کے درمیان کون ہے انسان وغیرہ دیگر مخلوقات یعنی کہ کسی بھی مخلوق کو ہم نے باطل پیدا نہیں کیا عبث پیدا نہیں کیا لغو پیدا نہیں کیا فضول پیدا نہیں کیا بلکہ ہر ایک کو پیدا کیا ہے اس کے پیچھے کوئی حکمت ہے ہر مخلوق کے پیچھے وقولی اور اللہ کا یہ فرمان سورہ قیامہ آیت نمبر 36 ایحسب الانسان ان یترک سدا کیا انسان یہ گمان کرتا ہے کہ اسے ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا یعنی کہ اسے عبث چھوڑ دیا جائے گا اور اس کا حساب کتاب نہیں لیا جائے گا اسے اٹھایا نہیں جائے گا یہ اللہ کی حکمت کے خلاف ہے وقولی اور اللہ کا یہ فرمان افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون کیا تم نے گمان کر رکھا ہے کہ ہم نے تم کو پیدا کیا عبثاً عبث لغو فضول بے فائدہ وانکم الینا لا ترجعون اور یہ کہ تم ہماری طرف لٹائے نہیں جاؤ گے ہم تمہیں دوبارہ نہیں زندہ کریں گے تم نے یہ سمجھا ہے ہم نے تم کو ایسے ہی پیدا کیا ہے فتعال اللہ الملک الحق اگر تمہاری سوچ یہ ہے کہ ہم نے تمہیں کھیل تماشے کے طور پہ پیدا کیا ہے اور بغیر کسی حکمت کے پیدا کیا ہے تو یاد رکھو اللہ بلند و بالا ہے الملک جو بادشاہ ہے الحق جو حق ہے یعنی کہ اللہ تعالی جو بادشاہ ہے جو برحق ہے وہ ایسے کام نہیں کرتا کہ بغیر کسی حکمت کے انسانوں کو پیدا کر دے جنوں کو پیدا کر دے نہیں اللہ کی ہر مخلوق کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت ہے وقولی اور اللہ کا یہ فرمان ام حسب الذین اجترحوا السیئات کیا گمان کر رکھا ہے ان لوگوں نے جنہوں نے گناہ کمائے کہ ان نجعلہم کہ ہم ان کو کر دیں گے کالذین آمنوا وعملوا الصالحات ان کی طرح جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے یعنی کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم گناہ کرنے والوں کو اور ایمان لانے والوں کو نیک اعمال کرنے والوں کو ایک جیسا کر دیں جو یہ کہتا ہے آخرت واقع نہیں ہوگی حساب کتاب نہیں ہوگا وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ اللہ کی نگاہوں میں گناہ کرنے والے اور نیکیاں کرنے والے ایک جیسے ہیں اسی لیے تو اللہ تعالیٰ کوئی حساب کتاب نہیں کریں گے دوبارہ کھڑا نہیں کریں گے کوئی جنت جہنم کے فیصلے نہیں ہوں گے جبکہ اللہ تعالیٰ ایسا کرنے والے نہیں ہیں سواء محیاہم ماتہم برابر ہے انہیں زندہ کرنا اور انہیں مار دینا یعنی کہ یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے ہاں لوگوں کو زندہ کرنا مارنا ایک جیسا ہے سا ما یحکمون برا ہے وہ فیصلہ جو یہ کر رہے ہیں یہ اللہ کی حکمت کے خلاف ہے نہیں اللہ قیامت قائم کرے گا آخرت قائم کرے گا نیکوکاروں کو اللہ تعالیٰ انعام دے گا جنت میں بھیجے گا خوش کرے گا اور جو برے ہیں انہیں سزائیں ملیں گی انہیں عذاب ملے گا یہ ہے حکمت اور اللہ تعالیٰ حکمت والے ہیں کامل حکمت والے ہیں یہ ممکن نہیں ہے کہ دنیا میں ظالم ظلم کرتا رہے مظلوم مار کھاتا رہے یہاں زندگی ایسی گزر جائے اور بعد میں بھی کوئی ایسی محفل قائم نہ ہو کوئی ایسی مجلس قائم نہ ہو جہاں پہ ان مظلوموں کو انصاف دلایا جائے اور ان ظالموں کو سزا دی جائے اور ایسے ہی سب مر جائیں ختم ہو جائیں یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت کے خلاف ہے تو آخرت کے دلائل یہ تین طرح کے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں میں کامل علم والا ہوں میں کامل قدرت والا ہوں میں کامل حکمت والا ہوں کامل علم کا تقاضا یہ ہے کہ مجھے پتا ہے ہر ایک کا کہ کون کہاں پہ ہے میں زندہ کرنے کے مجھے پتا ہے کہ کس کو کہاں سے زندہ کرنا ہے اور کامل قدرت کا تقاضا یہ ہے کہ میں ان مٹی سے اور بسیدہ ہڈیوں سے ان کو دوبارہ کھڑا کر لوں گا اور کامل حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ ایسا کیا جائے تاکہ مظلوم کو انصاف لے کر دیا جائے ظالم کو سزا دی جائے کافروں اور مشرکین کو جو اللہ نے وعیدیں قرآن میں سنائی ہیں ان کی تنفیذ ہو اور نیک لوگوں سے جو اللہ نے وعدے کیے ہیں وہ ان سے وعدے پورے کیے جائیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح ایمانوں میں آخرت پہ ایمان لانے کی توفیق بخشے اور آپ تمام بہن بھائیوں کو اللہ جزائے خیر دے جو یہ نیٹ کی پرابلم کے باوجود درس کے ساتھ منسلک رہے اور ڈٹے رہے
یاد رکھے گا علم کے راستے میں رکاوٹیں آتی ہیں علم ہم سے قربانیاں مانگتا ہے اور انہی قربانیوں پر روز آخرت اللہ تعالیٰ جو ثواب عنایت فرمائیں گے جزاکم اللہ خیرا وبارک اللہ فیکم وصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین